السلام علیکم, یہ ہے پاکستان جنرل نالج کے اہم ترین سوالات جو آپ کو لازمی پتہ ہونا چاہیے. وہ سوالات ہیں جو آپ کے ہر ریٹن ٹیسٹ اور انٹرویو میں لازمی پوچھے جاتے ہیں. ویڈیو اسٹارٹ کرتے ہیں. کوشچن نمبر ون, انڈیا پاکستان باؤنڈری از کالڈ. بھارت پاکستان کی حد کو بلایا جاتا ہے. اس کا درست جواب کیا ہے؟ آپشن اے ہیڈ کلیف لائن, ای آپشن بی میک لائن لائن, ای آپشن سی اسپریٹ لائن, ای آپشن ڈی دورن لائن. اس کا درست جواب کیا ہے؟ آپشن اے ریڈ کلیف لائن. کوشچن نمبر ٹو, لینتھ آف دی کامن بارڈر بٹوین پاکستان اینڈ افغانستان از. پاکستان اور افغانستان کے درمیان عام سرحد کی لمبائی ہے. اس کا درست جواب کیا ہے؟ آپشن اے 26-11 کلو میٹر, آپشن بی 24-30 کلو میٹر, آپشن سی 22-82 کلو میٹر, آپشن ڈی 23-50 کلو میٹر. اس کا درست جواب ہے آپشن اے 26-11 کلو میٹر. کوشچن نمبر تھری, بیٹل آف بکسر واز فاؤٹ ان وچ ایئر. بیٹل کی جنگ کس سال میں لڑی تھی؟ اس کا درست جواب کیا ہے؟ آپشن اے 1755, یہ آپشن بی 1764, یہ آپشن سی 1855, یہ آپشن ڈی 1864. اس کا درست جواب کیا ہے؟ آپشن بی 1764. کوشچن نمبر فور, دی لینتھ آف پتورا گلیشیئر از. پتورا گلیشیئر کی کتنی لمبائی تھی؟ اس کا درست جواب کیا ہے؟ آپشن اے 67 کلو میٹر, یہ آپشن بی 57 کلو میٹر, یہ آپشن سی 62 کلو میٹر, یہ آپشن ڈی 72 کلو میٹر. اس کا درست جواب ہے آپشن بی 57 کلو میٹر. کوشچن نمبر فائیو, ڈسٹرکٹ سوات بیکیم دی پارٹ آف پاکستان ان. ڈسٹرکٹ سوات پاکستان میں حصہ بن گئی. اس کا درست جواب کیا ہے؟ آپشن اے 1951, آپشن بی 1962, یہ آپشن سی 1969, یہ آپشن ڈی 1956. اس کا درست جواب کیا ہے؟ آپشن سی 1969. کوشچن نمبر سکس, انڈس ویلی سویلائزیشن بلانگس ٹو. سندھ وادی تہذیب سے تعلق رکھتی ہے. اس کا درست جواب کیا ہے؟ آپشن اے نیولیتھک ایج, یہ آپشن بی اسٹون ایج, یہ آپشن سی بوتھ نیولیتھک ایج اینڈ میٹل ایج, یہ آپشن ڈی میٹل ایج. اس کا درست جواب کیا ہے؟ بوتھ نیولیتھک ایج اینڈ میٹل ایج. کوشچن نمبر سیون, ان انڈس ویلی الویل سوئل واز یوزڈ فار میکنگ. سندھ وادی میں آلودگی مٹی بنانے کے لیے استعمال کیا گیا تھا. اس کا درست جواب کیا آپشن ہے؟ فرٹیلائزیشن, یا آپشن بی میکس, یا آپشن سی ڈرنکس, یا آپشن ڈی بریکس. اس کا درست جواب کیا آپشن ڈی بریکس. کوشچن نمبر ایٹ, دی ٹائیگر آف میسور از کالڈ. میسور کا ٹائیگر کہتے ہیں. اس کا درست جواب کیا آپشن ہے؟ نادر شاہ, یا آپشن بی ٹٹو میر, یا آپشن سی نن, یا آپشن ڈی ٹیپو سلطان. اس کا درست جواب ہے آپشن ڈی ٹیپو سلطان. کوشچن نمبر نائن, ایڈن آف سندھ از کالڈ. سندھ کا ایڈن ہے. اس کا درست جواب کیا آپشن اے لارکانہ, یہ آپشن بی کراچی, یہ آپشن سی حیدرآباد, یہ آپشن ڈی سوکھڑ. اس کا درست جواب کیا ہے؟ آپشن اے لارکانہ. کوشچن نمبر ٹین, وچ کنٹری از لوکیٹڈ ویسٹ آف پاکستان. کون سا ملک پاکستان کے مغرب میں واقع ہے؟ اس کا درست جواب کیا آپشن اے ایران, یا آپشن بی انڈیا, یا آپشن سی عمان, یا آپشن ڈی چائنا. اس کا درست جواب ہے آپشن اے ایران.